ایک تحقیق کے مطابق سردیوں کے موسم میں ہر تیسرا شخص نزلہ اور کھانسی کی شکایت کرتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا واقعی ایک دن میں نزلہ اور کھانسی سے نجات ممکن ہے؟ آئیے جانتے ہیں۔ السلام علیکم، انم ہم رمڑی چینل میں خوش آمدید۔ تمام تعریفیں اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے اور صلاۃ و السلام ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے۔ نزلہ اور کھانسی کے لیے فوری علاج کی تلاش آپ کو پتہ ہے ہر کسی کی ضرورت ہے، خاص طور پر جب کام کا دباؤ ہو یا آپ کے پاس آرام کرنے کا وقت نہ ہو۔ تو آج ہم بات کریں گے کہ نزلہ اور کھانسی کے اسباب، علامات اور ان کے گھریلو علاج کے بارے میں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں نزلہ اور کھانسی کے اسباب کیا ہیں۔ آپ کو پتہ ہے موسمی تبدیلیاں، سردیوں کا شروع ہوتے ہی جسم کا مدافعتی نظام کمزور پڑ جاتا ہے، جس سے وائرسز آسانی سے حملہ آور ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نزلہ اور کھانسی کی بنیادی وجہ ڈینو وائرس کی جیسے کورونا وائرس ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ دھواں، گرد و غبار اور دیگر آلودگی کی وجہ سے بھی گلا خراب اور کھانسی ہو سکتی ہے۔ علامات کی بات کی جائے تو ناک کا بہنا یا کبھی بند ہو جانا، گلے میں خراش ہونا، ہلکا بخار رہنا، کھانسی جو کبھی خشک ہوتی ہے اور کبھی بلغم والی۔ اس کے علاوہ تھکن اور کمزوری کا احساس ہونا۔ اب بات کرتے ہیں کہ ان علامات کو ایک دن میں کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ فوری گھریلو علاج کی بات کرتے ہیں جس میں آتا ہے شہد اور ادرک کی چائے۔ ادرک کے ٹکڑے کاٹ لیجئے، پانی میں انہیں ابالیے، پھر اس میں آپ شہد اور لیموں کا رس نچوڑیں۔ یہ نہ صرف گلے کی خراش کو کم کرے گا بلکہ کھانسی کو بھی ٹھیک کرتا ہے۔ شہد اور ادرک کی چائے بنانے کے لیے پانی 2 کپ لے لیجئے، ادرک 1 یا 2 انچ کا ٹکڑا پیسا ہوا لے لیجئے، شہد آپ لے لیں 1 کھانے کا چمچ، لیموں آپ لے لیں 1 کھانے کا چمچ، تازہ رس ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ دوسری ریمیڈی کی بات کرتے ہیں نمکین پانی سے غرارے کرنا، جس سے آپ کو فوری افاقہ ہوگا اور ایک ہی دن میں آپ کو سکون ملے گا۔ نیم گرم پانی میں نمک ڈال کر دن میں 2 سے 3 بار غرارے کر لیجئے، یہ گلے کی خراش کو بھی دور کرتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں بھاپ کی۔ بھاپ کے لیے پانی لے لیجئے 1 بڑا پیالہ اور وہ ہونا چاہیے گرم۔ ادرک یا پودینے کے آپ چند ٹکڑے لے لیجئے، گرم پانی میں ادرک یا پودینہ ڈال کر بھاپ لیجئے، یہ ناک کی بندش کو ختم کرتا ہے اور سانس لینے میں آسانی پیدا کرتا ہے، خاص طور پر رات کو سونے سے پہلے آپ اس عمل کو دہرائیے۔ اب بات کرتے ہیں ہلدی والا دودھ۔ رات کو سونے سے پہلے 1 گلاس گرم دودھ میں آپ چٹکی بھر ہلدی ڈال کر پی لیجئے۔ ہلدی میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ مدافعتی نظام کو بہتر بناتے ہیں اور یہ سردی کے اثرات کو بھی کم کرتے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں یہ آسان سے گھریلو علاج جو آپ کو فوراً فائدہ دے سکتے ہیں، ہر عمر کے افراد کے لیے مفید ہے، لیکن بچوں اور بزرگوں کے لیے خاص طور پر احتیاط کیجیے۔ بزرگوں کی بات کی جائے تو ان کا مدافعتی نظام عام طور پہ کمزور ہوتا ہے، اس لیے ان کے لیے ہلدی والا دودھ اور بھاپ لینا انتہائی مؤثر ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ پر وقت اور صحیح علاج کریں تو نزلہ اور کھانسی سے ایک دن میں نجات ممکن ہے۔ قدرتی علاج نہ صرف محفوظ ہیں بلکہ جلدی اثر بھی رکھتے ہیں اور ان کا کوئی منفی اثرات بھی نہیں ہوتے۔ آپ کو بتاتے چلیں ایک بہت ہی زبردست مؤثر جڑی بوٹیوں کا علاج جو نزلہ اور کھانسی کے لیے بہت مفید ہے، وہ ہے تلسی، ادرک اور شہد کا قہوہ۔ ان تینوں اجزاء کو قدرتی طور پر ان میں اینٹی وائرل، اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز پائی جاتی ہیں جو نزلہ اور کھانسی کے وائرسز کو ختم کرنے میں اور جسم کی مدافعتی قوت کو بڑھانے میں ہیلپ کرتے ہیں۔ تلسی کے پتوں میں اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں جو گلے کی سویلنگ کو کم کرتا ہے اور بلغم کو صاف کرتا ہے۔ ادرک گلے کی خراش اور سویلنگ کو کم کرتا ہے اور کھانسی کو آرام دیتا ہے، جبکہ شہد نہ صرف کھانسی کو روکتا ہے بلکہ گلے کو نرم اور تر رکھتا ہے۔ آپ اس قہوے کو بنائیے، آپ 2 کپ پانی کو ابال لیجئے، اس میں 7 سے 8 تلسی کے تازہ پتے ڈالیں، 1 سے 2 انچ کا ادرک کا ٹکڑا ڈالیں اور پانی کو 5 سے 7 منٹ تک ابال لیجئے تاکہ اجزاء کی جو خصوصیات ہیں وہ پانی میں شامل ہو جائیں۔ آخر میں آپ نے 1 کھانے کا چمچ شہد ملا کر گرم گرم اس کو پینا ہے۔ یہ قہوہ دن میں 2 سے 3 بار آپ پی لیجئے، نزلہ اور کھانسی میں جلدی آرام آتا ہے اور یہ جسم کو مزید بیماریوں سے محفوظ رکھنے میں بھی ہیلپ کرتا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنے کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے کا بھی بھلا ہو سکے، اور سردیوں کو انجوائے کیجئے، مزے سے گزاریے، اپنی صحت کا خیال رکھیے، خوش رہیے۔ اللہ حافظ۔